नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हैप्पी लाइफ चैनल के मौजूद सामीन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओं बहनों और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे, जिस हाल में भी होंगे, अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपको खुशियों वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन। प्यारे सामीन व नाज़रीन, आज जिस मौजू के ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ, मेरी जो वीडियो है उसका जो मौजू है बहुत ही अजीब है और मौजू ये है वज़ाइफ़ का स्टेबलाइज़र। जैसे फ्रिज में एक मशीन लगी होती है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन जिसे स्टेबलाइज़र कहते हैं। आज मैं आपको बतलाने लगा हूँ वज़ाइफ़ का स्टेबलाइज़र। प्यारे सामीन व नाज़रीन, एक शख़्स था, उसको फ्रिज की ज़रूरत पड़ गई। अपनी बीवी से मशवरा किया कि हमने फ़्रिज लेना है। सुबह मार्केट चला गया और वहाँ से एक 27,000 रुपये का फ़्रिज ले आया और उसके साथ दुकानदार ने उसे स्टेबलाइज़र भी दिया। घर में पहुँचाकर मखसूस जगह पर रखा और फ्रिज को ऑन किया और दरवाज़ा खोला तो फ्रिज की लाइट ऑफ़ है, फ्रिज नहीं चलता। 1-2 मिनट इंतज़ार करने के बाद फ़ौरन उसकी जो तार थी वो निकाली और दोबारा गाड़ी में रखा और वापस कर दिया कि भाई ये फ्रिज ख़राब है, ये चलता नहीं है, हमने बिजली पे लगाया था लेकिन इसकी लाइट नहीं जली, ये ख़राब है। दुकानदार भी सादा था, उसने भी मज़ीद तफसील नहीं पूछी कि कितने मिनट छोड़ा था, कितनी देर तक छोड़ा था। उसने वो फ्रिज रखा और उठाकर एक दूसरा फ्रिज उसके हवाले कर दिया। ये शख़्स फ़ौरन दूसरा फ्रिज लेकर आया और उसको बिजली पे लगाकर ऑन किया। उसके बाद फ़ौरन दरवाज़ा खोला, उसकी भी लाइट जो थी वो ऑफ़ थी और फ्रिज न चला। हाथ लगाया, आगे पीछे से देखा, कोई आसार नज़र नहीं आ रहे थे कि फ्रिज ऑन है या चल रहा है। फ़ौरन शू और तार ऑफ़ की और बिजली बंद की, तार निकाली और गाड़ी में डाला और दुकान पर ले गया। उस दुकानदार ने भी देखा सुना और उसको रख कर एक तीसरा फ्रिज उसके हवाले कर दिया। ये शख़्स जब तीसरा फ्रिज घर पर लेकर आया और फ़ौरन इसने बिजली पर लगाया और ऑन कर दिया कि पहले भी 2 ख़राब थे और ये भी कहीं ख़राब ना हो जाए। इतने में महल्ले के कुछ लोग भी आ गए, उन्होंने भी जो देखा फ्रिज और फ़ौरन दरवाज़ा खोला, कोई आसार ही नहीं नज़र आते कि फ्रिज ऑन है और लाइट ही उसकी ऑफ़ है। तो इसी असना में 1-2 और बंदे भी थे उसी की तरह, बहुत सियाने थे। उन्होंने कहा भाई फ्रिज ख़राब है, लिहाजा इसको तब्दील करके दूसरा ले आते हैं। गाड़ी में रखा और दुकान पर ले गए। अब दुकान पर एक समझदार आदमी बैठा हुआ था, अखबार पढ़ रहा था। उसने इनकी तरफ तवज्जो की, कहा क्या मसला है यार कि मेरे सामने आप 3 फ्रिज यहाँ से लेकर गए हैं और वापस भी कर दिए, सारे ख़राब हैं, ये किस कंपनी के हैं? कहा कि ये हायर कंपनी के फ्रिज हैं। कहा हायर तो बड़ी हेवी किस्म कंपनी है। कहा कितनी देर आपने लगा कर छोड़े थे? कहा बस इधर से ऑन किए और उधर से जो है ना थोड़ी 1 मिनट 2 के बाद। उसने कहा अल्लाह के बंदे, इसके ऊपर स्टेबलाइज़र लगा होता है, ये कम से कम 5 से 10 मिनट का टाइम लेता है, बिजली को स्टोर करता है, उसके बाद जो है ना ये आगे बिजली सप्लाई करता है और उसके बाद जो है ना फ्रिज ऑन होता है और इसकी जो लाइट होती हैं वो ऑन होती हैं और फ्रिज चलता है। इतने में दुकानदार ने पूछ लिया कि हाँ भाई मुझे बताओ, आप जो लेकर गए थे कितनी देर तक आपने ऑन करके रखा था? कहा 1-2 मिनट। उसके बाद दुकानदार ने कहा कि भाई वो सब के सब जो फ्रिज थे वो आला किस्म के फ्रिज थे, हायर कंपनी थी, इसके अलावा और बेहतरीन कंपनी के फ्रिज थे, लेकिन आप लोगों ने जल्दबाजी की, जल्दबाजी से काम लिया। इस वजह से आपने ये 3-4 मरतबा गाड़ियाँ इधर से भी बुक की, उधर से बुक की, आपका नुकसान हुआ। बाकी फ्रिज सब के सब ठीक थे, सब के सब बेहतरीन हैं, सब के सब चलते हैं, लिहाजा आप ले जाएं और इसको बिजली के ऊपर लगाकर कम से कम 5 से 10 मिनट छोड़ दें। उसके बाद ये पावर पकड़ेगा और उसके बाद आगे बिजली सप्लाई करेगा। उसके बाद आपका काम भी होगा, आपको बर्फ़ भी इससे मिलेगी, ठंडा पानी भी मिलेगा, आपके सालन भी इसमें रखे जाएंगे। उसके बाद आपको इससे बहुत सारे बेनिफिट और फ़वाइद मिलेंगे। प्यारे सामीन व नाज़रीन, वज़ाइफ़ का स्टेबलाइज़र आज मेरी और आपकी और तमाम वजीफ़े पढ़ने वालों में से अक्सरियत की ये आदत है। 10 दिन एक वजीफ़ा पढ़ा, उसके बाद छोड़कर दूसरा शुरू कर दिया।
جیسے وہ وظیفہ آن ہونے والا ہوتا ہے اس کی جو ایک روحانی طاقت ہوتی ہے، اس کے جو بینیفٹ اور فوائد ہوتے ہیں وہ ملنا شروع ہوتے ہیں، بے صبرہ ہوتا ہے، جلد باز ہوتا ہے، وہ چھوڑ کر دوسرا وظیفہ شروع کر دیتا ہے۔ اب دوسرا شروع کیا، اس کی روحانیت اور اس کے جو روحانی اثرات تھے اور اس کے جو بینیفٹ تھے وہ ملنا شروع ہونے والے ہی تھے، اس نے وہ چھوڑ کر تیسرا شروع کر دیا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، اس طرح آخر میں لکھتے ہیں کہ ہم نے بہت زیادہ وظائف کیے ہیں، ہم مایوس ہو گئے ہیں، ہمارا کام حل نہیں ہوا۔ پیارے سامعین و ناظرین، میں نے کتابوں میں پڑھا ہے، میں نے بہت سارے علماء سے نہیں، بڑے بڑے اللہ کے ولیوں سے، بڑے بڑے پیروں سے سنا ہے، اور خود ہمارے شیخ صاحب فرمایا کرتے تھے کہ اللہ رب العزت کے ہاں بہت سارے ایسے وظائف اور عملیات ہیں، ان کی ایک خاص تعداد مقصود ہے۔ اللہ کے ہاں وظائف اور عملیات میں اکثر جو لوگ وظائف پڑھتے ہیں، ایک مخصوص تعداد ہوتی ہے، مطلوب ہوتی ہے، مقصود ہوتی ہے۔ جب وہ تعداد اور جو مقصود اور مطلوب جب تعداد ہوتی ہے، اس مقام تک وہ بندہ مسلسل محنت کے ساتھ جب وظیفہ کرتا رہتا ہے، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اس وظیفے کے اثرات اور اس وظیفے کے فوائد اس بندے پر کھول دیتے ہیں۔ مثلا جاب کے لیے، رزق میں فراوانی کے لیے، مال و دولت کے لیے جو بھی وظیفہ کرتے ہیں، آپ 15 دن 20 دن نہ کریں، آپ مسلسل کریں۔ مثلا آپ نے استغفار شروع کر دیا، مسلسل بس دن رات پڑھتے رہیں، کام کاج کریں، پڑھتے رہیں۔ درود شریف کا وظیفہ شروع کیا، آپ نے شادی بیاہ کے لیے آیت الکرسی کا وظیفہ شروع کیا۔ ایسے نہیں ہے کہ 5 دن ایک وظیفہ کیا، 5 دن دوسرا کیا، وہی فریج والا اور وہی دکاندار، وہی فریج والا اور وہی فریج کی اسٹیپلائزر والی بات ہے۔ وہ فریج آن ہونے والا ہی تھا، اس نے بند کیا، بجلی نکالی اور دوسرا فریج لے آیا۔ وہ آن ہونے والا تھا، بند کیا کہ خراب ہے۔ بالکل ہم بھی ایسے ہی ہیں، ہم بے صبر ہیں، ہم جلد باز ہیں۔ ہمیں چاہیے ہم جس وظیفے کو بھی شروع کریں مسلسل کرتے رہیں، کم از کم اس کو جو ہے نا ہم 41 ڈیز سے لے کر 71 ڈیز تک، 41 سے 71 دن تک کریں، یہ مسلسل ہے۔ اس کے بعد دیکھیں ہر وظیفہ مؤثر ہوتا ہے، مجرب ہوتا ہے، عرفہ ہوتا ہے، اعلیٰ ہوتا ہے، اکمل ہوتا ہے، تام ہوتا ہے، مکمل ہوتا ہے، اور ہر وظیفے کے بینیفٹ ہوتے ہیں، فوائد ہوتے ہیں، ثمرات ہوتے ہیں، برکات ہوتی ہیں، وہ شروع ہونے والے ہوتے ہیں۔ ایک تعداد مقصود ہوتی ہے، وہ اس تعداد تک جیسے پہنچتے ہیں انسان، اس کے بعد اس کے بینیفٹ اور فوائد جس مقصد کے لیے آپ کرتے ہیں وہ ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو میں اپنے تمام سامعین و ناظرین، جو لوگ جو بھی وظیفہ کرتے ہیں، ان کے لیے یہ ویڈیو ہے کہ اس ویڈیو کو سن کر اس کے بعد مسلسل وظائف کریں۔ اور ایسے بھی ہے کہ بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے رہتے ہیں کہ آپ کے بہت زیادہ ہر دوسرے دن کوئی نیا وظیفہ آتا ہے تو ہم کیا کریں؟ پیارے سامعین و ناظرین، محترم بہن اور بھائیوں، آپ ایک وظیفے کو لازم پکڑ لیں، بس باقیوں کو چھوڑ دیں۔ نماز، دعا، صدقہ، رزق حلال کے اہتمام کے ساتھ صرف ایک وظیفہ، مثلا استغفار کثرت کے ساتھ، درود شریف کثرت کے ساتھ۔ باقی جو نوافل ہیں، اصلاحات حاجت ہے، اصلاحات چاشت، یہ تو وظائف نہیں ہیں، یہ تو ہم نے کرنے ہیں۔ یہ کام ان کو ہم کریں گے تو سونے پر سہاگا ہے۔ ہمارے جو وظائف ہوتے ہیں ان میں برکات آتی ہیں، ان کو مزید پاور ملتی ہے، ٹھیک ہے، وہ قبولیت کے بہت زیادہ قریب ہو جاتے ہیں۔ تو پیارے سامعین و ناظرین، صبر سے کام لیں، جلد بازی کو چھوڑیں اور مسلسل وظیفہ کریں، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیں۔ یا اللہ میں اس مقصد کے لیے یہ عمل کرتا ہوں، یا اللہ مجھے کامیاب فرما دے، بس آپ کا کام ہے کرنا۔ اس کے بعد توکل کر کے اللہ کے سپرد کر دیں اپنے معاملات کو۔ تو پیارے سامعین و ناظرین، جو بھی عمل اور وظیفہ شروع کریں اس کو مسلسل کریں، مکمل کریں، کم از کم 41 سے 71 دن تک کریں، اس کے بعد نیا عمل اور وظیفہ شروع کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے بھی لوگ جو جس مسئلے، پریشانی، دکھ، درد، تکلیف کے لیے وظائف پڑھتے ہیں، اللہ انہیں جلد اپنے مقصد میں قبول فرما، ان کے دکھ، درد، تکلیف اور پریشانی کو دور فرما۔ جن کی اولاد نہیں انہیں نیک صالح اولاد اور اولاد نرینہ عطا فرما۔ جن کی شادی نہیں ہوئی اللہ انہیں نیک صالح اور سدا قائم رہنے والا رشتہ عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما، اور جن کے بہنوں اور بھائیوں کے دل میں جو نیک جائز تمنا مراد ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے اس تمنا اور اس مراد کو
پورا فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے، ہمارے چینل ہیپی لائف کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔